السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد بات على طهور ثم تعار من الليل فسأل الله شيئا من أمر الدنيا أو من أمر الآخرة إلا أعطاه. رواه ابن ماجه. ابھی آپ کے سامنے سنن ابن ماجہ کی ایک چھوٹی سی روایت پڑھی گئی ہے، جس کو شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے. سیدنا معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ما من عبد بات علی طہور، کہ جو بندہ وضو برا کر کے رات گزارے، ثم تعار من اللیل، پھر بندہ رات میں بیدار ہو، جاگے، فسأل اللہ شیئا من امر الدنیا، پھر وہ اللہ رب العالمین سے مانگے دنیا کے متعلق، یا یوں کہہ لیے دنیا طلب کرے، اللہ تعالیٰ سے دنیا مانگے، او من امر الآخرہ، یا آخرت کے متعلق سوال کرے، دنیا و آخرت کے متعلق سوال کرے، الا اعطاہ، مگر اللہ تعالیٰ اسے عطا کرتا ہے، یعنی دعا اس کی قبول ہوتی ہے. اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے، وضو بنا کر کے سونا بہت بڑی نیکی ہے کہ بندہ وضو بنا کر کے سوئے، اور پھر جب بیدار ہو اللہ رب العالمین سے مانگے دنیا اور آخرت کے تعلق سے، تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے. وضو کی کتنی فضیلت ہے، یہ مسلمہ بات ہے، سب جانتے ہیں اس کو کہ وضو سے گناہ جھڑتے ہیں، وضو کرنے سے بندہ شیطان کے شر سے محفوظ ہوتا ہے، گناہ سے بچتا ہے، وضو کرنے سے بندے کو اللہ کی قربت حاصل ہوتی ہے. وضو کی جو احادیث میں تاکید کی گئی ہے، اس میں سے ایک موقع وہ ہے کہ آدمی جب سونے کے لیے بستر پر جائے، سونے کا ارادہ کرے، تو سونے سے پہلے وضو بنا لے، یا پھر عشاء کی نماز پڑھ کر فوراً جا کے سو جائے، تو آدمی وضو سے رہتا ہے، یا مستقل طور پر وہ سونے سے پہلے وضو بنائے، اس کی احادیث میں تاکید کی گئی ہے. اور اس کی فضیلت حاصل ہوگی کہ بندہ وضو بنا کر کے سوئے، اور پھر جب رات میں نیند کھلے، بیدار ہو، اور اللہ تعالیٰ سے وہ دعا کرے، تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کر لیتا ہے. اس سے دعا کی اہمیت کا پتہ چلتی ہے کہ رات میں دعا قبول ہوتی ہے. رات میں بھی اللہ تعالیٰ سے قربت اختیار کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے. یقیناً رات سونے کے لیے بنائی گئی ہے، لیکن ہم کچھ حصہ اللہ تعالیٰ سے مناجات کے لیے، دعا کے لیے، بندگی کے لیے، قیام کے لیے ہم خاص رکھیں، خاص کریں. یہ ہمارے ایمان کی مضبوطی کی نشانی ہوگی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں اس حدیث میں وضو کی ایک فضیلت بیان کی ہے کہ جو بندہ وضو بنا کر کے سوئے، اور پھر رات میں اٹھ کر کے وہ دعا کرے، تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے، چاہے اس دعا کا تعلق دنیا سے ہو یا دعا کا تعلق آخرت سے ہو. دنیا اور آخرت کی بھلائی کے تعلق سے وہ اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، آپ سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علیہ نبی محمد وسلم تسلیم کثیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.